بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا تھا جلا. گناہ گاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا. گناہ گاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی دولہا نبی علیہ السلام ہوگا. دلہن شفاعت بنے گی دولہا نبی علیہ السلام ہوگا. انہی کا منصب تکیں گے اس دن جو وہ کریں گے وہ کام ہوگا. انہی کا منصب تکیں گے اس دن جو وہ کریں گے وہ کام ہوگا. دہائی سب ان کو دیتے ہوں گے انہی کا ہر لب پہ نام ہوگا. دہائی سب ان کو دیتے ہوں گے انہی کاغل لب پہ نام ہوگا. انا لگا کے گے کے آسیوں کو مرحمت میں. انا لگا کے گے کے آسیوں کو بولیں گے آگوش مرحمت میں. عزیز اکلوتا جیسے ماں کو انہیں گھر یوں غلام ہوگا. گناہ گاروں کا روز مغشر شفیع خیر الانام ہو ادھر وہ گردوں کو تھام لیں گے ادھر پیاسوں کو جام دیں گے. ادھر وہ گردوں کو تھام لیں گے ادھر پیاسوں کو جام دیں گے. صراط و میزان حوض کوثر یہی وہ عالی مقام ہوگا. صراط و میزان
میزان حوض کوثر، یہی وہ عالی مقام ہوگا، خدا کی مرضی خدا کی مرضی، خدا کی مرضی ہے ان کی مرضی، ہے ان کی مرضی خدا کی مرضی، انہی کی مرضی پہ ہو رہا ہے، انہی کی مرضی پہ کام ہوگا، انہی کی مرضی پہ ہو رہا ہے، انہی کی مرضی پہ کام ہوگا، حضور ہوگی حامد، حضور روزہ ہوا جو حاضر، تو اپنی سجدھج یہ ہوگی حامد، خمیدہ سر آنکھ بند لب پر میرے درود و سلام ہوگا، دلہن شفاعت بنے گی دولہا نبی علیہ